कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ऐसी हुई है जिससे सख्त मायूसी हुई है। हम जिनसे ये उम्मीद रखे हुए थे कि वो हम ये तवक्को नहीं कर रहे थे कि कोई हमें कहेगा कि आप खतरा हो सिक्योरिटी के लिए। हम ये आवाज करते हैं इमरान अहमद खान नियाजी पाकिस्तान में जमहूरियत, पाकिस्तान की बका की जमानत है। आज आते आते हम कहते हैं मेरे लीडर से हमारी मुलाकात कराओ। अब यहां से कहां तक हम जाए? अगर यहां दीवार के साथ आपने लगा दिया, दीवार के साथ अगर लगेंगे तो फिर फोर्स तो आना है, स्पेस नहीं देना तो गैर जमहूरियत कुव्वतों ने तो फिर ये स्पेस लेनी है। आपने वक्त नहीं देना, सुनना नहीं है और उनकी नहीं करानी। और जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के बाद जिस तरीके से गैर जिम्मेदाराना ऐसी की तैसी फेरनी है, सब ऐसे स्टेटमेंट आएंगी तो उसमें किसी एक के लिए कुछ नहीं बचेगा कि ये ख्याली होगी हुकूमत की कि हम अगर माइनस हो गए तो ये बचेगी। ये कारोबार की दुनिया नहीं है जहां दो में से एक माइनस करो तो एक बच जाएगा। ये सियासत है इस मुल्क की, इसमें से इसको माइनस करोगे तो ये भी नहीं बचेगा, कोई भी नहीं बचेगा। एक माइनस होगा तो एवरीवन माइनस हो जाएगा। मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि ये ईवान अपना रोल प्ले करे, उन लोगों के हाथों में ना दे जो इश्तिहाल बनाना चाहते हैं, उन लोगों के हाथों में चीजें ना जाए जो आग लगाना चाहते हैं। जनाब स्पीकर, जो तीली पहनता है उसको दुनिया मुजरिम समझती है, जो सीज फायर करवाता है उसको लोग हीरो समझते हैं। जनाब स्पीकर, लीडर हमारा जेल में, बीवी उसकी जेल में, 5 दिन में 3 कन्विक्शनें हुई, 45 साल की सजा दी गई। अवाम ने फिर साथ खड़े हो कि जनाब स्पीकर 2 महीने में जिस केसेस का फैसला हुआ है 11 महीने में हमारा केस नहीं लग सका। अदालतों में केस नहीं लगते, मुलाकातें नहीं होती, वकला के नहीं है, लीडरशिप के नहीं है, तो फिर कहां जाएंगे? ऐसे सर्कमस्टांसेस में जनाब स्पीकर, जो लोग ये सब कुछ कर रहे हैं उनको हम दुआ दे के बददुआ दे। थैंक यू जनाब स्पीकर। जनाब स्पीकर, मैं अल्लाह के नाम से इब्तिदा करता हूं। जुमे के बाद जनाब स्पीकर, कौम तशवीश में, कौम इस तशवीश में है कि पाकिस्तान और जमहूरियत के दुश्मन शायद ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में टाइटन और ग्लैडिएटर्स की लड़ाई शुरू हो। ये वक्त है, ये पार्लियामान अपना रोल अदा करे। जनाब स्पीकर, कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ऐसी हुई है जिससे सख्त मायूसी हुई है। हम जिनसे ये उम्मीद रखे हुए थे कि वो हम वही थे जो इस पार्लियामान में 180 के साथ बैठना था, 91 में बैठे, आज 76 के साथ है। निशान लिया गया, साथियों को रोका गया, सख्तियों से गुजरे, आखिरकार इस ईवान में बैठे, जमहूरियत के लिए बैठे। पाकिस्तान की आवाज लगी तो अपने पाकिस्तानियों के साथ खड़े रहे, इस ईवान के साथ रहे, अपने अफवाज पाकिस्तान के साथ रहे, अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया। इस वजीर आजम के साथ ऐसे हालत में बैठे कि जब वो बैठे तो हमने तालियां बजाई कि पाकिस्तान सबसे पहले है। जनाब स्पीकर, इसी दिनों के बाद हम ये तवक्को नहीं कर रहे थे कि कोई हमें कहेगा कि आप खतरा हो सिक्योरिटी के लिए। हम ये आवाज करते हैं इमरान अहमद खान नियाजी पाकिस्तान में जमहूरियत, पाकिस्तान की बका की जमानत है। जी काइंडली वाइंड अप कीजिए। जनाब स्पीकर, ये वक्त बड़ा अहम है, नाजुक है, मुल्क इंतशार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। जनाब स्पीकर, सियासत में इंतशार नहीं होना चाहिए, सियासत में बर्दाश्त होना चाहिए, एक दूसरे को स्पेस देनी होगी। ये बात खत्म होनी चाहिए कि टेंशन लेने को नहीं, टेंशन देने को। हम सब ने मिलकर टेंशन खत्म करना है इस मुल्क से। जनाब स्पीकर, अगर बड़े इदारे और सबसे बड़ी मकबूल तरीन पार्टी के वर्कर
اور لوگ جس میں سے دشمن پیدا اٹھانا چاہتا ہے وہ ایک دوسرے کے مد مقابل ہو، تو ان لوگوں کی کوشش ہوگی پاکستان سے جمہوریت ختم ہو، پاکستان مضبوط نہ ہو۔ جناب اسپیکر، یہ وقت ہے کہ اس ٹینشن کو ہم نے ختم کرنا ہے۔ جناب اسپیکر، میں نے آج ریکویسٹ کی ہے محمود خان اچکزئی صاحب کو، میں نے آپ سے بھی ریکویسٹ کی ہے کہ کائنڈلی اس کو نوٹیفائی کر دے تاکہ وہ آ کر کے ہمارے لیڈر آف دا پوزیشن بن کے اس سیٹ کو لے لے اور وہ ہماری ترجمانی کر کے ہم یہاں پر اپنی بات کر سکے۔ جناب اسپیکر، ہمارے ساتھ جتنی سختیاں ہوئی ہیں اس کا گردان مشکل ہے۔ بارہا ہم نے آپ کو کہا، اس ایوان میں اٹھ کے ایک ریزولوشن پاس کروایا کہ ہمیں پروٹیکشن دو، ہمارے بچوں کو پروٹیکشن دو، ہمارے لوگوں کو پروٹیکشن دو۔ آپ کے پاس آئے، ایوان باہر نہیں لگایا، آپ کو کہا اپنے لیڈر کے رہائی کے لیے آواز اٹھاتے تھے، آج آتے آتے ہم کہتے ہیں میرے لیڈر سے ہماری ملاقات کراؤ۔ اب یہاں سے کہاں تک ہم جائے؟ اگر یہاں دیوار کے ساتھ آپ نے لگا دیا، دیوار کے ساتھ اگر لگیں گے تو پھر فورس تو آنا ہے، سپیس نہیں دینا تو غیر جمہوریت قوتوں نے تو پھر یہ سپیس لینی ہے۔ آپ نے وقت نہیں دینا، سننا نہیں ہے اور ان کی نہیں کرانی، اور جس طریقے سے پریس کانفرنس کے بعد جس طریقے سے غیر ذمہ دارانہ ایسی کی تیسی پھیرنی ہے، سب ایسے اسٹیٹمنٹ آئیں گی تو اس میں کسی ایک کے لیے کچھ نہیں بچے گا۔ شکریہ جناب اسپیکر، کھولیں۔ کنکلوڈ کروں؟ جناب اسپیکر، میری ریکویسٹ ہوگی کہ اچکزئی صاحب ضرور بولیں، لیکن جناب اسپیکر، جمہوریت میں لوگ ایک دوسرے کو مائنس نہیں کرتے، انکلوژن سے جمہوریت چلتی ہے۔ ایوان ہوتا اس طرف سے۔ میں نے آپ کے ساتھ یہاں ایک مرتبہ گفتگو کرتے ہوئے میں نے یہ کہا تھا کہ یہ خواب خیالی ہوگی حکومت کی کہ ہم اگر مائنس ہو گئے تو یہ بچے گی۔ یہ کاروبار کی دنیا نہیں ہے جہاں دو میں سے ایک مائنس کرو تو ایک بچ جائے گا۔ یہ سیاست ہے اس ملک کی، اس میں سے اس کو مائنس کرو گے تو یہ بھی نہیں بچے گا، کوئی بھی نہیں بچے گا۔ ایک مائنس ہوگا تو ایوری ون مائنس ہو جائے گا۔ جی ٹھیک ہے جناب اسپیکر، قوم بڑی مشکل میں ہے، وہ امید کے ساتھ ہماری طرف دیکھتے ہیں۔ مئی 2025 کے بعد پاکستان ایک نیو ورلڈ آرڈر میں انٹر ہوا ہے، اس میں ہماری بھی کنٹریبیوشن شامل تھی۔ ہم یہاں موجود تھے، اکٹھے قوم بن کر کے ہم کھڑے ہوئے اور ایک قوم بن کر کے ہم نے پاکستان کو بہت بڑی کامیابی دی۔ ہم نہیں چاہتے پاکستان کی اتنی بڑی کامیابی جا کے آپس میں مشت گریبان ہو جس سے سب کچھ خطرے میں پڑ جائے۔ جناب اسپیکر، آپ نے ہمیشہ اچھا رول پلے کیا ہے، میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ایوان اپنا رول پلے کرے، ان لوگوں کے ہاتھوں میں نہ دے جو اشتعال ڈلانا چاہتے ہیں، ان لوگوں کے ہاتھوں میں چیزیں نہ جائیں جو آگ لگانا چاہتے ہیں۔ جناب اسپیکر، جو تیلی پہنتا ہے اس کو دنیا مجرم سمجھتی ہے، جو سیز فائر کرواتا ہے اس کو لوگ ہیرو سمجھتے ہیں۔ ہم نے سیز فائر کرنا ہے، ہم آپ میں تھینک یو۔ میں یہ جناب اسپیکر جی میں یہ آخر میں ریکویسٹ کرتا ہوں جی جناب اسپیکر، ہم کہاں کہاں فریاد کریں؟ اس ایوان میں آپ کے ساتھ فریاد کی، آپ کو یاد ہے آپ کے پاس آئے کہ آواز میوٹ ہوا۔ میں نے آج بھی بات کی ہے، یہ تقریر کی ہے، مجھے یقین ہے یہ عوام کے پاس ایز اٹ از نہیں گئی۔ اگر اتنا ہی ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہو جائے کہ ہم ملک کے دشمن ہوں گے تو جناب اسپیکر پھر یہاں آپ کے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت شاید نہیں ہے، اور اگر یہ حالات ایسے رہتے ہیں تو شاید ہمارے چند ہفتے چند مہینے ہی پھر آپ کے ساتھ ہوں گے۔ اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو ہم نے ختم کرنا ہے۔ جناب اسپیکر، لیڈر ہمارا جیل میں، بیوی اس کی جیل میں، 5 دن میں 3 کنوکشنیں ہوئی، 45 سال کی سزا دی گئی۔ عوام نے پھر ساتھ کھڑے ہو کہ جناب اسپیکر 2 مہینے میں جس کیسز کا فیصلہ ہوا ہے 11 مہینے میں ہمارا کیس نہیں لگ سکا، عدالتوں میں کیس نہیں لگتے، ملاقاتیں نہیں ہوتی، وکلا کے نہیں ہے، لیڈرشپ کے نہیں ہے، تو پھر کہاں جائیں گے؟ ایسے سرکمسٹانسز میں جناب اسپیکر جو لوگ یہ سب کچھ کر رہے ہیں ان کو ہم دعا دے کے بد دعا دے۔ ہم پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ ملک اور جمہوریت کی خاطر ہم نے آگے چلنا ہے اور بڑھنا ہے۔ جناب اسپیکر، یہ وقت ہے کہ ریکگنائز کریں ہمارے اس فورس کو۔ اگر آپ اس فورس کو نہیں ریکگنائز کرتے جو اس وقت آپ کے سامنے 3 کروڑ عوام کو کر رہے ہیں تو آپ آگ سے کھیلنے والی بات ہوگی۔ جناب اسپیکر، یہ ملک کی بہت بڑی بدقسمتی ہوگی اگر اتنے بڑے بڑے فورس کو آپ نے نظر انداز کیا۔ ایک آگ لگتی ہے لیکن ایک چنگاری سے لگتی ہے۔
جناب اسپیکر، یہ وقت ہے کہ ہم اس ٹینشن کو